अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैर खैरियत होगी। बिल्कुल सब ठीक ठाक होंगे। आप तमाम लोग जहाँ जहाँ पे भी आप रह रहे होंगे, और मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि आप सब जहाँ भी हो खैर खैरियत से हों। आज का जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद है वो लेबर डे और मज़दूरों के जो मसाइल हैं उनके हवाले से है। और चूँकि गुज़िश्ता रोज़ हम रैलीज़ में और मुख्तलिफ़ जगहों पे गए, तो इसलिए ये वीडियो नहीं बना सका। एक मैं गुजारिश करना चाहूँगा कि जो आज मैं गुफ्तगू करूँगा इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल मौक़िफ़ मत समझा जाए, क्योंकि मैं इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ अपनी पार्टी का, तो ज़िला रावलपिंडी का। तो यकीनी तौर पर आप जो बात करते हैं वो आपकी पार्टी का मौक़िफ़ होता है, तो मैं शुरू में ही ये गुजारिश कर देना चाहता हूँ कि इसको हमारी पार्टी का ऑफिशियल मौक़िफ़ मत समझा जाए। तो मैं बढ़ता हूँ आगे, अपने जो गुफ्तगू है उसका आगाज़ करता हूँ। और एक रिक्वेस्ट मैं आपसे और भी करूँगा कि जहाँ पे भी आपको लगता है कि आप मुझसे इख्तिलाफ़ करते हैं, तो यकीनी तौर पर आप इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, और मैं आपकी जो तनकीद है उसको वेलकम करूँगा। पाकिस्तान में आप देखें, तकरीबन कोई इस वक्त बहुत बड़ी तादाद, तकरीबन 8 करोड़ से ज़्यादा की जो तादाद है वो इस वक्त मज़दूरों की तादाद बनती है। और हर वो शख्स, मैं समझता हूँ कि जिसके ऊपर इनकम टैक्स लागू नहीं होता वो मज़दूर ही है। लेकिन यहाँ पे चूँकि मज़दूर उसको समझा जाता है जो बेचारा किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी के अंदर कोई काम कर रहा है, तो वो उसको मज़दूर समझा जाता है। हालांकि मेरी नज़र में हर वो शख्स जिसके ऊपर इनकम टैक्स लागू नहीं होता वो मज़दूर है। और उससे ऊपर जिसकी आमदन है वो तकरीबन कोई अगर 5 से 6 लाख रुपए तक माहाना जिसकी आमदन है, तो वो मैनेजर क्लास बनती है। और इससे ऊपर जो क्लास बनती है वो फिर अपर मिडिल क्लास में वो आ सकता है। तो जो शख्स यानी 75,000 रुपये या 80,000 रुपये से जिसकी माहाना आमदन कम है वो मज़दूर है। और उनके मसाइल के ऊपर हम लोग अगर बात करें, तो मज़दूर सिर्फ वो नहीं है जो खेतों के अंदर गंदम काट रहा है या किसी फैक्ट्री के अंदर काम कर रहा है, बल्कि बैंक के अंदर बैठा हुआ जो कैशियर है वो भी मज़दूर है, और वो उसका ताल्लुक भी उसी क्लास से ही है। अगर एक आप करीम का जो ड्राइवर है वो भी मज़दूर है और उसका भी ताल्लुक उसी क्लास से है। और अगर आप देखें तो जो बैंक के बाहर खड़ा सिक्योरिटी गार्ड है वो भी मज़दूरों से ही ताल्लुक़ रखता है। तो इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर जितनी सियासी और समाजी तंजीमें हैं, मुझे नहीं लगता कि उनके पास कोई इस किस्म का लाएअमल मौजूद है कि वो मुल्क को आगे लेके जाने के लिए जो मज़दूरों की जो तादाद है, सिर्फ उनके पास डाटा भी उनके पास मौजूद नहीं होगा। हाँ, रियासत के पास अगर कुछ हो तो उस पर मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन मुकम्मल तौर पर डाटा किसी के पास अभी तक है ही नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में जो मरदमशुमारी भी जो होती है वो भी सिर्फ़ और सिर्फ अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए होती है। एक तो मैं गुजारिश करना चाहूँगा जी कि जो मज़दूरों के मसाइल हैं वो सिर्फ़ याद रखिएगा कि वो रियासत ही, अगर आप उसके ऊपर रिलाई करेंगे, ये ख़ास तौर पर मैं पाकिस्तान के जो वर्किंग क्लास है और जो मज़दूरी करने वाले लोग हैं उनसे मैं मुखातिब हूँ। अगर आप अपने आप को उन हालात से निकालना चाहते हैं जिनका आप शिकार हैं, तो उसके लिए आपको चंद बुनियादी चीज़ें जो हैं वो ज़रूर ख़ुद करनी होंगी, और बाकी कुछ काम हैं जो कि जो इन्वायरमेंट फ़राहम करना है उस सब के लिए वो फ़राहम करना रियासत की ज़िम्मेदारी है। तो रियासत के लिए क्या क्या चीज़ें करनी है वो तो हम बाद में करते हैं। पहले मैं मज़दूरों के साथ इज़हार यकजहती करते हुए उनसे ये बातचीत ज़रूर करना चाहूँगा कि आपको सबसे पहले डिसिप्लिन होना है, अपने बच्चों के अंदर मुनासिब वक्फ़ा पैदा करना है, अपने बच्चों की तादाद को कम से कम रखना है। आपने अपनी जो ख़वातीन हैं उनको अपने हालात के मुताबिक रहते हुए, जो आपका मकामी सकाफ़त है उसके मुताबिक रहते हुए, आपने उनको और उनकी जो मईशत के अंदर इनपुट लाजमी डालनी है, यानी कि उनको उनसे काम लेना है, ताकि वो जो आपके घरेलू हालात है उसके मुताबिक वो भी एक फ़र्द के तौर के ऊपर अपना हिस्सा डाल सकें। अगर आप ये नहीं करेंगे तो यकीन माने आप और आपकी आने वाली नस्लें सारी की सारी मज़दूर रहेंगी। और कोई भी बड़े से बड़ी भी जो इस वक्त आप पॉलिटिकल पार्टी है वो आपके वसाइल और मसाइल के दरमियान जो गैप है उसको फिल नहीं कर सकती। तो सबसे पहले आपने ये सारी चीज़ें अपने पले बांध रहे। हमारे यहाँ ये बहुत बड़ा मसला है कि जी वो जी रोज़ी का राज़िक अल्लाह है, और इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला ने जो ज़मीन के अंदर तमाम इंसानों के लिए जो रिज़्क़ रखा है वो बिल्कुल मुहैया किया है। लेकिन मसला ये है कि हमारे यहाँ चूँकि सिस्टम जो कायम होता है ना, वो सिस्टम इंसानों का बनाया हुआ है। वो अल्लाह ताला का बनाया हुआ सिस्टम, चूँकि हम लोग उसको फॉलो नहीं करते, तो इंसानों का बनाया हुआ सिस्टम है। और उसमें फिर क्या होता है जी कि इंसान ही रद्द-बदल करते हैं, और फिर उसके बाद कोई ज़ालिम बन जाता है, कोई मज़लूम बन जाता है। तो फिर हम अल्लाह से शिकवा करते रहते हैं। हकीकत में हम इंसान उस वक़्त बिल्कुल ख़ामोश होते हैं, और जब वो सिस्टम बन रहे होते हैं, सिस्टम के ऊपर जब काम हो रहा होता है, तो हम अपना किरदार अदा नहीं कर रहे होते,
تو جس کی وجہ سے کچھ لوگ جو ہیں وہ حد سے زیادہ جو ذہین لوگ ہوتے ہیں وہ یا شاطر لوگ جو ہوتے ہیں وہ سسٹم کے اندر اپنا کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو جو چیزیں میں نے گزارش آپ سے کی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے اپنی سوشل سیکیورٹی کے حوالے سے، اپنی لائف انشورنس کے حوالے سے، آپ نے جو بچوں کے درمیان جو وقفہ آپ نے رکھنا ہے اور کم بچے جو پیدا کرنے ہیں اس کے اوپر آپ نے فوکس دینا ہے۔ اپنی خواتین کو آپ نے گھروں کے اندر آپ موم بتی کا کارخانہ لگا سکتے ہیں، آپ اس کے علاوہ اپنی خواتین کو سلائی کڑھائی کے کام کروا سکتے ہیں، آپ گھروں کے اندر دیہاتوں میں اگر آپ رہتے ہیں تو آپ مرغیاں پال سکتے ہیں، آپ چھوٹے جانور پیدا پال کر ان کو بڑا کر سکتے ہیں۔ تو یعنی یہ تمام خواتین کے کرنے کے کام ہیں۔ اگر شہروں کے اندر خواتین رہتی ہیں جو خاص طور پر پیکیجز کے بہت سارے کام ہیں، آپ وہ پیکنگ کا کام گھروں کے اندر کر سکتے ہیں، بیوٹی پارلر کی ٹریننگ لے کر آپ وہ گھروں کے اندر کام کر سکتے ہیں۔ اس طرح بہت سارے کام ہیں، اگر آپ کرنے پہ آئیں گے تو آپ کو بہت سے مواقع مل جائیں گے، لیکن یہ کام خواتین کے کرنے کے ہیں۔ اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ بالکل بھی معاشرے کے اندر کمپیٹ نہیں کر سکیں گے۔ اب آ جاتے ہیں کہ پاکستان کی ریاست کو اس حوالے سے کیا کرنا ہے۔ خاص طور کے اوپر جو میں یہ بات کرنا چاہوں گا اس وقت، جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سب کی جو لیڈرشپ ہے ان سے یہ ضرور گزارش کرنا چاہوں گا کہ پاکستان نے اگر آگے سروائیو کرنا ہے تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ جی آپ جو موجودہ طرز حکومت ہے اس کے تحت جو ہے وہ آپ ملک کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ پاکستان کو بہت بڑے پیمانے پر اصلاحات کی ضرورت ہے اور خاص طور پر اکنامک ریفارمز کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انسٹیٹیوشنل ریفارمز آپ نے کرنی ہے، آپ نے ادارہ جاتی اصلاحات جس کو بولا جاتا ہے وہ لازمی کرنی ہے، اور ملک کے اندر سے یہ جو کرپشن ہے اس کو کم سے کم کرتے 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 آپ نے ایک لیول پہ جا کے اس کو ختم کرنا ہے۔ تو یہ لازمی طور پر آپ کو کرنا ہوگا، ادروائز جتنی تیزی کے ساتھ آپ کی آبادی بڑھ رہی ہے، آپ کے وسائل میں اور آپ کے جو مسائل ہیں ان میں بہت تیزی کے ساتھ جو گیپ ہے وہ کم سے کم ہو کر اور ختم ہونے کے قریب جا پہنچا ہے، اور اب آپ کو لازمی طور پر یہ سب کچھ کرنا ہوگا۔ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ اب دنیا کو سستی لیبر آپ فراہم کرنے کے چکروں میں اگر آپ پڑے رہیں گے تو بالکل ممکن نہیں رہے گا کہ اب آپ جو ہے وہ اس طرح سروائیو کر سکیں۔ اب آپ کو سکلڈ لیبر پیدا کرنی ہے۔ آپ ارد گرد اگر آپ نظر دوڑائیں، خاص طور پہ چائنا کے اوپر آپ جائیں تو وہاں پہ جو مزدور کی کم از کم تنخواہ ہے وہ اس وقت تقریباً 80,000 روپے پاکستانی کے قریب پہنچ چکی ہے۔ تو آپ کے پاس بہت زیادہ پوٹینشل ہے کہ آپ پاکستان میں اگر مواقع لوگوں کو فراہم کریں اور اوورسیز پاکستانیز یہاں پہ آ کے اپنی انویسٹمنٹ کریں تو آپ اپنے جو مزدور ہیں ان کی ٹریننگ کر کے، ان کی تربیت کر کے فیکٹریوں کو سستی لیبر فراہم کر سکتے ہیں۔ یعنی آپ بجائے اس کے کہ جی 20-25 ہزار روپے میں لیبر آپ اس کو ٹرین کر کے، تو چائنا میں اگر 80,000 روپے میں لیبر پڑ رہی ہے تو آپ اس کو 40 سے 45 ہزار روپے میں سستی لیبر اگر فراہم کریں گے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ انویسٹمنٹ نہ آئے۔ اور پھر اس کے بعد جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں تو چینی جو قوم ہے، چینی جو مزدور ہے، اس کی چونکہ ڈیمانڈ اور سپلائی میں جیسی فرق کم ہوگا تو چینی مزدور وہاں پہ شارٹیج ہو جائے گی۔ تو آپ کی جو نوجوان آبادی ہے اس کو آپ نے ٹرین کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے ان سے کام لینا ہے، اور آپ دیکھتے ہی دیکھتے آپ جو ہے وہ اس ملک کے اندر سے غربت کم سے کم کرتے چلے جائیں گے۔ تو یہ ایک تو بہت زیادہ یہ ضروری ہے کہ آپ نے سسٹم کے اندر اصلاحات کرنی ہے اور سرمایہ کاروں کے لیے اس ملک کو کھولنا ہے، لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ول چاہیے ہوگی، آپ کے پاس پلاننگ چاہیے ہوگی اور لانگ ٹرم پلاننگ چاہیے ہوگی۔ ایسا نہیں ہوگا کہ جی آپ سال اور 2 سال کے لیے 3 سال کے لیے کوئی گورنمنٹ آئے اور پھر اس کے بعد ایک دوسرے کی آپ لوگ ٹانگیں کھینچیں اور پھر اس کے بعد اس کو آپ چلتا کر دیں، تو انویسٹرز کانفیڈنس جو ہے وہ بالکل نہیں رہے گا۔ تو ایک تو یہ آپ کو سب سے پہلے کرنا ہے، اور دوسرا اپنے ملک کے اندر آپ نے ایک اکنامک چارٹر آف اکانومی آپ نے لازمی سائن کرنا ہے۔ پارلیمنٹ کی تمام بڑی جو پارٹی ہوں گی، جماعتیں ہوں گی، وہ اس کے اوپر لازمی کام کریں۔ جتنے بھی ڈفرینسز ہیں ان کو آپ ایک سائڈ پہ رکھیں گے، اور چارٹر آف اکانومی بہت ضروری ہے سائن کرنا، لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ آپ کرپشن کے اوپر کمپرومائز کر کے چارٹر آف اکانومی کو سائن کریں گے تو بالکل ایسا نہیں ہوگا۔ کرپشن پاکستان کی جڑوں کے اندر اس حد تک سرایت کر چکی ہے کہ آپ کو اس کے اوپر بالکل بھی، اگر آپ یہ سمجھیں کہ جی آپ اگر ذرا سے بھی ہاتھ ڈھیلا رکھیں گے تو یہ ملک آگے بڑھ نہیں سکے گا۔ اور سب سے عام ترین جو چیز ہے وہ ہے کہ سیاستدان جو ہے وہ اس بات کے اوپر ایگری کریں اور سارے کے سارے متفق ہو جائیں کہ اب آپ نے فیصلہ سازی خود کرنی ہے۔ آپ نے ٹھیک ہے ہر ڈپارٹمنٹ سے، ہر ایک محکموں سے، ہر ایک ادارے سے آپ نے پروفیشنلی ان سے ان پٹ لازمی لینی ہے، لیکن ڈیسیجن میکنگ چونکہ ذمہ داریاں آپ کے پاس ہیں تو پھر اتھارٹی بھی آپ کے پاس ہی ہونی چاہیے، اختیار بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔
پاکستان کی لیبر کو میں یہ ضرور پیغام دینا چاہوں گا کہ آپ لوگ جب تک آرگنائز نہیں ہوں گے، جب تک آپ لوگ منظم نہیں ہوں گے، ایسا ممکن نہیں ہے کہ کوئی آئے اور آپ کے حالات کو تبدیل کرنے کے لیے وہ آپ کے لیے یعنی ہیرو بن کر کوئی نہیں آئے گا۔ آپ کو خود منظم ہونا ہے۔ جس طبقے کے مسائل ہیں، جب تک وہ طبقہ جد و جہد نہیں کرے گا، اور یہ جد و جہد 1 دن 2 دن 5 دن 10 دن کی نہیں ہے، یہ لمبی جد و جہد ہے، اور لمبی جد و جہد کا تقاضا جو ہے اس کو سمجھ کر آپ نے جد و جہد کرنی اور منظم ہونا ہے۔ اور اپنے میں سے کچھ ایسے لوگ ضرور تیار کریں جو کہ آپ کے مستقبل میں جا کے آپ کے لیڈر بن سکیں۔ ویڈیو 10.5 منٹ سے اوپر کی ہو چکی ہوئی ہے، میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ تمام دوست اس کے اوپر اپنی جو رائے ہے وہ ضرور دیں گے، اور جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ مجھ سے اختلاف کرتے ہیں، آپ ضرور کھل کر اختلاف کیجئے، میں آپ کے اختلاف رائے کو ویلکم کروں گا۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام زندہ باد، پاکستان کا عام آدمی زندہ باد، پاکستان کا ہر وہ شخص زندہ باد جو جس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، اور جس کی جو آباء و اجداد ہیں ان کی قبریں یہاں پر ہیں۔ آپ سب کو میرا سلام۔ اللہ حافظ و ناصر۔